अब मैं दावा दूंगा ग्रुप जब ट्रिपल टू को कि वहाँ अपने ख्याल के साथ करें ट्रिपल टू से आए अपने ख्याल के साथ करें نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد جناب صدر مجلس ومعزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج میں جس موضوع پر اپنی گزارشات آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں وہ ہے ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے اللہ عزوجل کا ارشاد ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور تفرقہ نہ ڈالو یعنی فرقے فرقے مت ہو کونوا عباد اللہ اخوانا مومنوں آپس میں بھائی بھائی بنو جناب صدر ہمارے اسلام جب نور سے وہ پرکار بن رہے تو ہر طرف کامیابی ان کے قدم چھوڑے 22 لاکھ مربع میل کی حکومت قائم ہوئی اور کسی کی یہ جرت نہیں تھی کہ آنکھ اٹھا کر دیکھ سکے وہ فلک بوس پہاڑوں اور وسیع سراؤں پر حکومت کرتے رہے بقول اقبال دشت و دشت ہے دریا بھی نچوڑے ہم نے دشت و دشت ہے دریا بھی نچوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گوڑے ہم نے صدر محترم آج ہم ایک زرین سلوک کو فراموش کر چکے ہیں آج نفسا نفسی کا دور ہو رہا ہے ہر شخص انفرادی زندگی میں اتنا مگن ہے کہ اسے دوسرے کا ہوش نہیں مال و دولت زر و زمین اور منصب کے حصول میں اتنا آگے جا چکا ہے کہ دوسرے بھائی کے خون کی ہمت اس کے سامنے کوئی مائی نہیں رکھتا آج کا مسلمان دوسرے مسلمان بھائیوں کی لاشوں پر اپنی محل کی تعمیر میں مگن ہے یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو بتاؤ تو مسلمان بھی ہو جناب صدر آج دنیا کی جس گوشہ میں بھی مسلمان ہے جبر استبداد کی چکی میں پس رہے ہیں فلسطینیوں کے خون سے اسرائیلی ترنگے خون کی ہولی کھیل رہے ہیں تو کشمیر جنت نظیر کو کشمیریوں کے لیے دنیا کا سب سے بڑا قیدخانہ بنا دیا گیا ہے قبر سے مسیحائی مسلمانوں پر زندگی تنگ کر دی گئی ہے تو لیبیا عراق اور افغانستان میں اغیار نے مسلمانوں پر ظلم کا ہر ہاتھ آسمان لیا ہے شام و یمن کے عرب مسلمان الحضر الحضر کی صدائے بن کر رہے ہیں مگر آج کوئی عمر نہیں جو یہ کہہ سکے کہ اگر فرات کے کنارے پر کتا بھی پیاس سے مرے تو عمر اس کا جواب دے ہوگا اب خالد بن ولید اور علی المرتضیٰ کہاں سے لائے سلطان محمد فاتح الپرسلان صلاح الدین ایوبی کو کہاں تلاش کرے انگریز افواج صلاح الدین ایوبی کی قبر پر کہتے ہیں سلاڈین رائز وی آر بیک اگین جناب صدر کوئی ہے جو اس کا جواب دے سکے زمانہ بھی نہیں جس کے سوز سے فارغ میں جانتا ہوں آتش کرے وجود میں ہے تیری دوان جنیوان ہے لندن میں فرنگ کیرا کی جا پنجے یہود میں ہے سنا ہے میں نے غلامی سے امتوں کی نجات خودی کی پرورش گلست نبود میں ہے صدر مقام امت مسلمہ کا شیرازہ بھی کر گیا ہے آخر ہم کس لمحے کے انتظار میں ہیں آخر ہم کبھی ہوں گے جناب صدر مسلمانوں کی اس قسم پرسی کی زندگی کا دہن ہے تو ایک کونے میں ہے اگر ان کی ڈوبتی سانسوں کی استواری کا تریاق ہے تو ایک کونے میں ہے ہم سندھی بلوچی پنجابی اور پٹھان تو بن گئے پاکستانی نہ بن سکے ہم عربی تورانی ایرانی اور مصری تو بن گئے مسلمان نہ بن سکے بقول اقبال بت صنم خانم کہتے ہیں مسلمان گئے ہے خوشی ان کو کہ کعبے کے نگہ بان گئے منزل دہر سے اونٹوں کے ہدی خان گئے خندزن کفر ہے احساس تجھے ہے کہ نہیں اپنی منزل اپنی توحید کا کچھ پاس نہیں والسلام